ਰੇਡੀਓ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਦਾ ਪਹਾੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿਚ ਸਈਦ ਅਮਜਦ ਹੁਸੈਨ ਪਿਆਰ ਖਲੂਸ ਔਰ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਨਾਲ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿਚ ਜੀ ਵਖਤਾ ਸਾਮੀ ਨੂੰ ਉਮੀਦ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਖੈਰ ਖਰੀਅਤ ਨਾਲ ਹੋਸੋ ਛੁੱਟੀ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਔਰ ਰੇਡੀਓ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਮਨਪਸੰਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਿਲਚਸਪੀ ਔਰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋਸੋ ਅਫਸੋਸ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 20 ਸਾਲਾਂ ਥੀ ਮੁਤਵਾਤਰ ਅਤਾਰ ਵਾਲੇ ਤਿਹੜੇ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿਚ ਰਸ ਕੋਰਨ ਵਾਲੀ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਜ ਅਸਾਂ ਵਿਚ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। 13 ਫਰਵਰੀ ਦੀ ਸੁਬਹ 8:30 ਤੇ ਸੋਹਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਥੀ ਇਹ ਮਨਹੂਸ ਖਬਰ ਮਿਲੀ ਕਿ ਅਮਜਦ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਵਿਚ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਸੈਯਦ ਅਮਜਦ ਹੁਸੈਨ ਕਾਜ਼ਮੀ ਦਾ ਤਾਲਕ ਕਾਜ਼ੀਪੁਰਾ ਉੜੀ ਥੀਆਂ ਸਾ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਥੀ ਲਾਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਵਿਚ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਪਜ਼ੀਰਾ ਸੇ। ਪਹਾੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਕੰਪੇਅਰ ਸੈਯਦ ਅਮਜਦ ਹੁਸੈਨ ਕਾਜ਼ਮੀ ਦੀ ਅਚਾਨਕ ਮੌਤ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਚਾਹਣੇ ਵਾਲੇ ਬਿਲਅਮੂਮ ਔਰ ਪਹਾੜੀ ਕੌਮ ਬਿਲਖਸੂਸ ਸੁਗਾਰ ਹੈ, ਉੱਤੇ ਹੀ ਸ਼ੋਭਾ ਪਹਾੜੀ ਵੀ ਡਾਢੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਓ ਫਿਰ ਕਦ ਕਦ ਮੁੜਦੇ ਅੱਲਾ ਲੈ ਗਈ ਹੈ ਮੌਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ। ਓ ਫਿਰ ਕਦ ਕਦ ਮੁੜਦੇ ਅੱਲਾ ਲੈ ਗਈ ਹੈ ਮੌਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ। ਸੈਯਦ ਅਮਜਦ ਹੁਸੈਨ ਕਾਜ਼ਮੀ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਅਸਤੇ ਪਹਾੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਾਸਤੇ ਖਿਦਮਤ ਕਦੇ ਨਾ ਭੁੱਲ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਸਿਰਫ਼ ਇੱਕ ਅਸਲ ਉਸਤਾਦ, ਇੱਕ ਅਸਲ ਦੋਸਤ, ਅਦੀਬ, ਸ਼ਾਇਰ ਤੇ ਮੁਹੱਬੇ ਜ਼ਬਾਨ ਸੇ, ਬਲਕਿ ਮੁਸ਼ਕਲ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੰਮ ਕੋ ਵੀ ਸਬਰ ਤਹਮਲ ਨਾਮ ਅੰਜਾਮ ਦੇਣ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਸੇ। 20 ਸਾਲਾਂ ਥੀ ਲਗਾਤਾਰ ਅਤਾਰ ਵਾਲੇ ਤਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਹਫ਼ਤਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਇਸੀ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਸੁਣ ਪਹਾੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਾਸਤੇ ਲਹਿਰ ਸਾਰੇ ਖਸੂਸੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੀ ਕੀਤੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿਚ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ੀ ਫੀਚਰਸ, ਡਰਾਮੇ, ਬਹਿਸੋ ਮੁਬਾਹਸੇ, ਖਸੂਸੀ ਨਸ਼ਰੀਆਤ ਔਰ ਮੁਸ਼ਾਇਰੇ ਕਾਬਲੇ ਜ਼ਿਕਰਨ। ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਰਾਈਟਰ ਕਮਾਲ ਦਿਆ ਸੇ, ਪਹਾੜੀ ਕੌਮ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਰੱਖਦੇ ਸੇ ਔਰ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਾਸਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਿਆਰ ਰਹਿੰਦੇ ਸੇ। ਸੈਯਦ ਅਮਜਦ ਹੁਸੈਨ ਕਾਜ਼ਮੀ ਦੇ ਬਚਪਨ ਦੇ ਸਾਥੀ ਜਮਾਤੀ ਔਰ ਮਹਿਕਮੇ ਤਾਲੀਮ ਵਿਚ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਜਾਵੇਦ ਅਹਿਮਦ ਬੁੱਢੂ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿਚ ਅਥਰੂ ਡੁੱਲਣ ਲੱਗੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਸੋਹਣਾ ਸਾ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮਾੜਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬੀ ਦੋਸਤ ਜਿਸ ਨਾਲ ਮਾੜਾ ਬਚਪਨ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਲਾਸਮੇਟ ਰਹੇ, ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਉਹਦੀ ਮਗਫਿਰਤ ਕਰਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋ। ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਨੇਕ ਦਿਲ ਇਨਸਾਨ, ਬੜਾ ਦੋਸਤ ਯਾਰ ਬਾਸ਼ ਆਦਮੀ ਤੇ ਪਹਾੜੀ ਦਾ ਫਖਰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਿ ਪਹਾੜੀ ਰਾਈਟਰ ਵੀ ਆਸੇ, ਇੱਕ ਰੇਡੀਓ ਪਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਨੇਕ ਦਿਲ ਇਨਸਾਨ, ਨੇਕ ਇਨਸਾਨ। ਮੈਂ ਉਸਦੀ ਮਤਲਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਲਫਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਉਹ ਇਤਨਾ ਅੱਛਾ ਆਦਮੀ, ਇਤਨਾ ਨੇਕ ਦਿਲ, ਇਤਨਾ ਯਾਰ ਬਾਸ਼ ਇਨਸਾਨ ਆਸਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਰੀਫ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮਤਲਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਲਫਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਅੱਛਾ ਦੋਸਤ ਖੋ ਚੁੱਕਿਆ ਦਾ। ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਹਰਾ ਹੀ ਪਹਾੜੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਮਾਰੂਫ ਅਦੀਬ, ਸਕਾਲਰ ਤੇ ਦਾਨਸ਼ਵਰ ਰਾਜਾ ਨਜ਼ਰ ਬੁਨਿਆਰੀ ਅਮਜਦ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਯਾਦ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਬੋਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਯਾਦ ਕਰਦਿਆਂ ਕਲੇਜਾ ਗੱਲ ਕੋ ਉਠਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਖਸ ਵਕਤ ਥੀ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸਾਂ ਥੀ ਜੁਦਾ ਹੋ ਗਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਦਾ ਦੁੱਖ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਮਰਹੂਮ ਲਿਖਦਿਆਂ ਬੜਾ ਕਲੇਜਾ ਬੜੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਸਾਥ ਰਹੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਕਾਲਜ ਵਿਚ ਸਨ ਨਾਲ ਦੌਰੇ ਪਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਇੱਕ ਇੰਡੀਆ ਟੂਰ ਪਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਤਾਵਨ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਰਸਤੇ ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਅਸਾਂ ਕੋ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਕੁਛ ਸਿੱਖਿਆ ਵੀ ਅਸਾਂ ਕਾਫੀ ਕੁਝ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਕਾਫੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਲਿਖਦੇ ਵੀ ਆ ਤੇ ਮੁਤਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਫਿਰ ਪਹਾੜੀ ਤਾਰੀਖ ਨਾਲ ਵਾਪਸਤਾ ਹੋ ਗਏ, ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜ ਗਏ। ਨਾ ਸਿਰਫ ਉਹ ਬਲਕਿ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸੀ, ਖਾਨਦਾਨੀ ਲੋਕ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਚੰਡੀ ਦੇ ਲੋਕ, ਅਨਵਾਦੇ ਦੇ ਲੋਕ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਪਹਾੜੀ ਤਾਰੀਖ ਨਾਲ ਵਾਪਸਤਾ ਹੋ ਗਏ। ਉਹਦਾ ਰੋਲ ਖਾਸ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਫਿਰ ਕੰਪੇਅਰ ਵੀ ਬਣ ਗਏ ਫਿਰ ਟੀਵੀ ਦੇ, ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਔਰ ਕਲਚਰ ਅਕੈਡਮੀ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਵੀ ਚੰਦੇ ਆਸੇ। ਉਹਨਾਂ ਕੁਛ ਮਜ਼ਾਮੀਨ ਵੀ ਲਿਖੇ, ਮਾੜਾ ਰਸਾਲਾ ਆਇਆ ਆਕਾਸ਼, ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਲਿਖਿਆ ਦਾ, ਬੜਾ ਜਿਹੜਾ ਯਾਦਾਸ਼ਤ ਸੀ ਜਿਸਨੂੰ ਬੋਲਾ ਬੜੀ ਕਾਫੀ ਪਹਾੜੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਖਰਾਜੇ ਸੁਝੇ ਅਦਾ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਆਸਾਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜੰਗ ਤੋਂ ਸਰਦੋਸ਼ ਅਦਾ ਕਰਾਂ ਔਰ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗਵਾਹਕੀਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਬਰ ਜਮੀਲ ਅਦਾ ਕਰਾਂ, ਨਾਲੇ ਅਸਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਉਹਦੀ ਯਾਦ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੰਕਟਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਜ਼ਾ ਰੱਖਾਂ। ਆਮੀਨ।
سید امجد حسین کاظمی دی وفات تے کئی سیاسی سماجی ادبی تنظیماں سن دکھ دا اظہار کیتا اور لڑ ساری جائیاں تے ان دے سال سوا واسطے تازیتی مجلس دا اہتمام بھی ہویا اسی طرح دی ایک تازیتی مجلس کرنا دے پہاڑی کلچر کلب وچ منعقد ہوئی مزید تفصیلات دے رہے ہیں پیرزادہ عادل سید خبر سن کا تحصیل کرنا دے سماجی ادبی حلقے کوراں مچ گیا اس دے نال ہی اس دا اس برملہ اعتراف کردے ہویاں محروم سن اپنے 20 سالہ نقاش اور صافی سفر وچ تحصیل کرنا دی عوام کو گون گون مسائل کو الیکٹرانک میڈیا دی وسادت نال سرکار دے ایوانا تک پہنچانے وچ کوئی کسر نہیں رکھی اور ان وفات تحصیل کرنا وچ مدد جگہ تازیتی مجالس دا انعقاد کیتا گیا اور دعائی مجلس دا بھی فاتحہ خوانی دی رسم بھی انجام دتی گئی اور اس نال پہاڑی کلچر کلب کرنا دے اندر سابقا پہاڑی فورم دے صدر عبدل امید خان نائب صدر عبد الرشید قریشی عبد الرشید لون مقبول خان بھی دعائے مجالس بھی شامل ہوئے اور اس نال نصب کردے پسماندگان نال صبر زمین عطا کی تھی اور ان دے ہی بتیجے سید ارشاد حسین کاظمی جو اپنے چاچا دی موت کی خبر کو برداشت نہ کردے ہویا اپنے چاچا دی امرائی بے دام اجل کو لبیک کر گیا اس کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے جواز رحمت بھی جگہ دے مدد علاقے تھے سابقا ممبر اسمبلی کرنا کفیل الرحمان اور کا ممبر اسمبلی کرنا راجا منظور ایم ایل سی جاوید احمد مرچال اے آر بڑانا سون بھی دکھ دا اظہار کیتا اور دعائے مجلس بھی شامل ہوئے اس کے نال نال ویلی کرناگ تھی سید یاسین شاہ سون بھی اس دکھ دی کڑی بے خیر انہاں نال خیر اظہار کیتا پہاڑی زبان دے معروف گلوکار ادیب تے محقق عبد الرشید قریشی آخدے ہیں کہ انتہائی با اخلاق شریف النفس اور قوم دے جیالے اجساں بیچ نہیں رہے بلکہ اجاں بھی ایک ماتم جا ماحول ہے انتہائی دکھ کا اظہار کرنے ہوا میں امجد حسین انتہائی با اخلاق با مروت اور اچھی دل دے مالک سے اندر تعارف اسا نال اس وقت ہوا جس وقت یہ لڑک پن بچا سے اس تو بعد جس وقت یہ ریڈیو دا آ گئے یا اس تو پہلے تنظیم اپنی جی ادبی ایسی انہوں نے وابستہ رہے تو اس وقت اصا کو ان کے کلام سننے کا موقع بھی ملیا اور انہوں کو بھی بذات خود سننے کا موقع ملیا تو بڑے بڑے اِسی خوش ہوں کہ چلو اصا نالا رہے بچپن کا جڑا ہے وہ اتنے اس پروگرام کے کھاتے بھی اگا چلا گیا تو کیونکہ یہ انتہائی مخلصہ سے اور بڑی گل یہ آتی کہ ہس موقع سے اس وقت بھی یہ کرنا پروگرام دے واسطے نال اِسا اہدے ایسے مقصود صاحب کے ہمراہ یا زبیر صاحب یا باقی کے ہمراہ جتنا ہوں ریڈیو کا تو اِسا کی کوشش ہوں سی کہ بھائی اِسی یہاں کو آپا کوٹ رکھا اپنے گھر میں رکھا کیونکہ اِسا کو اتنے پیارے ایسے کہ اِسا کو اپنے بچوں کی جائی اولاد کی جائی ہے تصور کرتے ہیں ان کی وفات کا انتہائی گہرا صدمہ ہوا اِسا کو نہ صرف کرنا کے ادیبہ فنکار کو رہا بلکہ جس جس شخص کی سنیا پوری کرنا ایک ماتم کی لہر دوڑ گئی ہے جی کو بڑے شاندار الفاظ راجی عقیدت پیش کیا اور اصل دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ انہوں کے جنت و فردوس نصیب کرے جیسا زندگی کے لمحات انہوں دنیا میں گزارے خوبی نال ایسا ہی مقام ایک بہتر مقام اللہ تعالیٰ انہوں کو نصیب کرے اور دعا ہے کہ ان کے رائقین جڑے ان کے خیال پیرا جتنے بھی ہیں سارے کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا کرے نال دعا تو اس وقت یہ ہوا کہ جس وقت اصل سنیا ان دے پتریے جڑے ارشاد کاظمی سے ان کی موت کا صدمہ برداشت نہ کرتے ہوئے وہ بھی جائی اجل کو لبیک آ کے موت ہو گئے تو یہ دورا صدمہ پی گیا نہ صرف اساں واسطے بلکہ پورے علاقے پہاڑی جو قوم واسطے ایک بہت بڑا صدمہ ہے ایسی شخصیات کدے کدے بن گئی جنہاں بچ قوم کا درد ہوا ہے جڑے قوم کے دکھ کو محسوس کرن جڑے قوم کی ترقی واسطے کام کرن اور امجد حسین صاحب کی جڑی خدمات رہی ہیں بذریعہ قلم وہ اِسی کدے فراموش نہ کر سکتے اساں کو ان کی طرف جڑا ایک خلا پیدا ہو گیا ہے وہ خلا اگر چپورٹ کرنا مشکل ہے تو ہم اسی کوشش کرتا کہ اسی ان دے نقش قدم تک توڑ کا اسی پہاڑی قوم کی خدمت انجام دینے لگتا ہے پہاڑی پروگرام دے پروڈیوسر مقصود احمد اور امجد صاحب نال زندگی دے گزارے لمحات کو یاد کردے ہوئے آخدے ہیں کہ امجد صاحب ماڑی باں سی جس طرح تو سن پتا کہ سید امجد حسین کاظمی میرے قریبی دوست سے میرے برا سے اسیں ریڈیو کشمیر یا دور درشن یا سری نگر بچی دوست نہیں سن بلکہ مجھے یاد ہے کہ اسیں 1986 تھی ڈگری کالج بارہمولہ بچ اسیں کٹھے پڑھتے سن تو مجھے یاد ہے میں جس ویلے اوڑی تھی آیا امجد صاحب ماڑے پہلے ڈگری کالج ہی پڑھ دیا پھر ایک قسم دے سینئر یہ تھا ماڑے کالج آتے پھر اساں کو بڑا موقع ملیا اسیں کٹھے رہے ہاں اسیں کٹھے سوندے بھی سن کٹھے کھاندے بھی یعنی مو یاد ہے کہ سیالے اتھا کالج مس بند ہو گیا سا تو اسیں اپنا مس
چلاندے سے میں سید امجد حسین مرحوم صاحب سے تے اور کچھ از دوست سے اسے کٹھے روٹی بنا دے سے کٹھے کھاندے سے کٹھے سوندے سے تے پھر او اسی دوستی جڑی ہے وہ اج تک برابر جاری رہی تے پھر مگو یاد ہے کہ میں جس ویلے 1995 وچ ریڈیو کشمیر وچ آیا میں تے ریڈیو کشمیر وچ جوائن کیتا تے امجد حسین صاحب ماڑے پہلے ریڈیو دے پروگراماں وچ شرکت کر دیا مگو یاد ہے کہ امجد جڑا سا بچپن تھی بڑا چنگا لکھاری سا شاعری کردا سا پہاڑی وچ کردا سا کیونکہ مگو یاد ہے جس ویلے 1987 وچ اساں بارہمولہ ڈگری کالج کی ایک میگزین نکلتا ہوں شاہ عالانہ ورمل میں اردو شعبے ایڈیٹر سا امجد صاحب اس ویلے میگزین پہاڑی شعبہ سا اس کے ایڈیٹر سے انہوں کو پہلے سے لکھن کا شوق سا اس ویلے مجھے یاد ہے اس ویچ ایک پہاڑی غزل لکھیا سی اچیاں اچیاں مالیاں اتنے اڑ نسولے بول توں توڑے سنگی لنگے انگے ہوں تو اپنے پر کھول توں یہ امجد صاحب کا شعر ہے مجھے یاد ہے 1987 اس میگزین بھی لکھا تھا پھر امجد صاحب محکمہ ایجوکیشن بھی ٹیچر لگے لیکن اج کا جڑا رشتہ سی یہ کدے نہیں ٹوٹیا میں تو امجد صاحب رابطے بھی رہا امجد مرحوم صاحب کو اپنا دوست نہیں میں اس کو اپنا استاد بھی منتا مجھے یاد ہے جس ویلے بھی اسی کوئی پروگرام کر دیا سا تو ہمیشہ اپنی بڑی قابلیت سے چنگی چنگے مشورے دیا سے چنگی چنگے رائے دیا سے اور جس نال بعد مجھے اتفاق کرنا پہنا سا کہ میں آخر سا امجد صاحب تسا یہ مشورہ دیتا بڑا چنگا مشورہ رہا امجد پھر دور درشن بھی پروگرام کرتے رہے پھر کلچر اکیڈمی بھی گئے ماڑے نال انہاں لمبا سفر گزاریا مجھے لگتا کہ جس طرح انہاں اپنا برا نال جتنا اس نزدیک نہیں رہا تھا اسی جتنا ماڑے نال لیا پھر اللہ تعالیٰ کو منظور نہیں آسا کہ اللہ تعالیٰ سنا جو اساں تھی دور کیتے تو چلو یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے لیکن میں سمجھتا کہ وہ ماڑی بان آسی وہ ریڈیو کشمیر سری نگر کی ایک بان آسی وہ صرف پہاڑی شعبے سے نہیں ریڈیو کشمیر دے باقی شعبے کی بھی وہ بان آ سی ڈائریکٹر جڑے نواز صاحب انہوں نے ان کے بڑے کلوز رشتے سے سارے یاد ہے کہ جس ویلے اسی برف کے اس طوفان بچ کرنا گیا سا یوتھ میلہ کرنا سی تو وہ کس طرح سا نال گئے تو پھر کس طرح اس سادنا ٹاپ پر بیکن کی گڈی کے اوپر چڑھے ٹپرا کے اوپر چڑھے اتنا ولولا جوش سی کہ انہیں آخیا نہیں برف کتنی بھی ہوا اسی گیسا کرنا اسی یوتھ میلہ کرسا ان کا جڑا کنٹریبیوشن ہے وہ اسی کدے بھول نہیں سکتے ریڈیو کشمیر کا جڑا فرد ہے انہوں نے جاندا سا یہی وجہ ہے کہ آج ریڈیو کشمیر بچ ایک ماتم جی صورت حال ہے ہر کوئی آج یعنی اس دے سیکشن بچ آندا ہے ہر کوئی اسا نال ملتا کہ بھائی امجد نو کیا ہو گیا وہ بڑے یعنی سبمسیو سے بڑے آنس سے ذمہ وار سے ان کی صلاحیت جڑی سی نا وہ صلاحیت اج آدمی ملنا بڑا مشکل ہے کہ مجھے یاد ہے کہ میں اس ویلے بھی کورے گہنا سا میں امجد کو آخر سا کہ امجد بھائی میں چار روز پانچ روز پورے باہر جا رہا ہوں تو تھا پروگرام کو نظر رکھی یا پروگرام چلائیں تو میں یہ بھی دیکھا کہ اتنا ذمہ وار سے اتنے سب مسیو سے آنےس سے کہ اتار والے روز اس ویلے وہ آلات آفتہ کرتے سے پروگرام چاہے میں گھر ہوا کورے ہوا ایک فون ضرور کرتے سے کہ میں اج یہ پروگرام بھی یہ آئٹم کہ جائے حالانکہ وہ اس پر بلائنڈ فیتا سی میں سوچتا سا کہ یہ کدے غلط نہیں کر سکتا امجد کیونکہ اس کو اسی جڑی پالیسی آسی ریڈیو کشمیر کی وہ پالیسی پوری اس کو پتا آتا کہ ریڈیو کی پالیسی کی ہے کس طرح دا پروگرام کرنا ہے کنا لائن تا اسے کم کرنا ہے یہ ساری چیزاں وہ جاندا سا وہ ہن ایک آل راؤنڈر بن گیا سا وہ آپ سکرپٹ بھی لکھتا سا آپ بولتا بھی سا آپ ریکارڈنگ بھی کرتا سا اللہ تعالیٰ کو منظور نہیں سا وہ اسا کی دور ہو گئے اسی اج یہی دعا کر سا کہ اللہ تعالیٰ انہوں کو جنت فردوس بھی جگہ دے انہوں نے جڑے گھر والے ہیں انہوں نے جڑے بچے ہیں انہوں کو اس تکلیف یہ دکھ برداشت کرن دا ہمت دے باقی میں یہی دعا کر سا اللہ تعالیٰ انہوں نے مغفرت کرے تساں اساں دا خصوصی پروگرام مرحوم سید امجد حسین کاظمی دے حوالے نال سنیا تحریر زبیر قریشی پیشکش مقصود احمد سجنا اناں رستیاں آویں تے بوٹے چھام کراواں جے سجنا اناں رستیاں آویں تے بوٹے چھام کراواں سنو تیرے دعوے مل بھی چکا کے لالا نالے تلاواں سنو تیرے دا مل بھی چکا کے لالا نالے تلاواں
ਸਮੇਂ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫਿਰ ਅਸਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪਹਾੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਵੇਲਾ ਵੀ ਮੁੱਕਿਆ। ਆਪਣੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਮੀਰ, ਪਹਾੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਮਕਸੂਦ ਅਹਿਮਦ ਤੇ ਮਾਵਨ ਜ਼ੁਬੈਰ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਕੋ ਅਗਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਅੱਲਾ ਬੇਲੀ।